نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما وقال النبي صلى الله عليه وسلم أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم اللهم بل من جلالك بہت بڑا احسان اور فضل و کرم ہے کہ اس پرفتن دور میں قرب قیامت کے دور میں اللهم بل من جلال نے کائنات میں سب سے محبوب ترین ہستی سب سے پیاری ہستی اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی ذات اقدس سے جو محبت کا رشتہ نصیب فرما دیا اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کا جتنا بھی شکر ادا کریں کم ہے میں لاہور ٹاؤن شپ میں بیان کر رہا بیان کے بعد ایک بزرگ کھڑے ہو گئے کہنے لگے میں امریکہ میں رہتا تھا ایک قادیانی مجھ سے کہنے لگا یہ سب بھر کر آپ پیسے لے لیں اور قادیانی بن جائیں وہ بزرگ کہنے لگے میری والدہ نے مجھے نصیحت کی تھی اے میرے بیٹے آپ کو حق تقلیم پوری دنیا کی دولت مل جائے لیکن حکومت خضرہ سے اپنے رشتے کو ختم نہ کرنا حضور سے اگر رشتہ ختم ہو گیا پلے کا رہے گا بیڑا اس غرق بھی پلے گا مسلمان کتنا ہی گنہگار کیوں نہ ہو اس کے پاس اللہ تعالیٰ کی رحمت کی امید کا اول آخر سہارا وہ حضور کی محبت کا سہارا آپ کی ختم نبوت کا سہارا یہ سہارا چن گیا تو پلے ٹکڑ جاتا ہے یہ جتنے بھی فتنے ہوتے ہیں ان کے پاس سوائے دجل اور فریب اور دھوکے اور کچھ نہیں ہوتا ہے عام جلسوں میں اللہ تعالیٰ کی توفیق سے کرتا رہتا ہوں آپ حضرات شکر کریں کہ اس دور میں بھی اللہ نے ہماری نسبت جن ہستیوں سے جوڑ رکھی ان کا جنتی ہونا دنیا میں دکھلا دیا اس سے بڑھ کر اور کیا چاہتے ہیں یہ ٹیلی ویژن پر بھی ہر ایک کو نہ سنا کرے نہ دیکھا کرے بعض بڑے ایمان کو ہلانے والے جملے کہے جاتے ہیں یہ انٹرنیٹ وغیرہ ہیں ان پر بھی احتیاط کیا کرے ہر ایک کو نہ سنا کرے ڈاکٹر کی غلطی ڈاکٹر نکال سکتا ہے انجینئر کی غلطی انجینئر نکال سکتا ہے اور بھائی یہ تصویر والے بھائی رہنے کے اللہ میں بڑا کمزور ہوں اللہ تعالیٰ آپ کی مہربانی فرمائے اللہ تعالیٰ آپ کی مہربانی فرمائے بلا ضرورت میں تصویر سے بچا کرے میرے حضرت ہیں جامع شفیہ کے شیخ الحدیث حضرت صوفی محمد صاحب صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ مجھے انہوں نے جاندار کی تصویر دیکھنے سے منع کر رکھا ہے کہ آپ نے نہیں دیکھی بڑا اس کا فائدہ رہتا ہے اللہ تعالیٰ کوشش کرتا ہوں اپنے حضرت پر مان پر عمل کرنے کی
تو بلا ضرورت ان چیزوں سے بچا جائے. میں ایک مرتبہ یہ دبئی سے لندن کی طرف جا رہا جہاز میں بیٹھا ہوا, وہ سامنے اسکرین پر کچھ رنگ برنگی چیزیں آ گئی. میں نے کافی کوشش کی, سیٹ کے اوپر جتنے بٹن لگے ہوئے سب دبائے کہ اللہ کرے یہ سامنے سے ہٹ جائیں, لیکن وہ نہیں ہٹی. پھر میرے پاس یہ نماز والی چادر ساتھ ہوتی ہے نماز والی ڈنگی, کوشش کرتا ہوں نماز کا وقت ہو جہاز میں تو کوشش کرتا ہوں نماز پڑھنے کی, اللہ کرے تو بہرحال تو وہ نماز والی ڈنگی میرے پاس ہی چادر. پھر میں نے اسکرین کے اوپر وہ چادر رکھ دی. میں تب پیچھے جو کچھ ہو اس کا تو میں ذمہ دار نہیں ہوں. بلا ضرورت بچا کر رہے ہیں. میرے حضرت جامع صوفیہ شیخ الحدی رحمہ اللہ تعالیٰ فرمائے تھے, بعض حضرات کو شوق ہوتا ہے, بعض لوگوں کو شوق ہوتا ہے اسکرین پر آنے کا, فرمایا اس سے بہتر یہ ہے کہ شیشہ دیکھ لیا کرے. بس آرام ملتا ہے, بس وہ شوق پورا ہو جاتا ہے. اور شیشہ دیکھنے کی دعا یاد ہو تو پڑھ لیا, شیشہ دیکھنے کی دعا اللہم انت حسنت خلقی فحسن خلقی, اللہم انت حسنت خلقی فحسن خلقی. ہمارے چبوجی والے بزرگ استاد, بڑی عمر کے بزرگ استاد تھے, ان کے والد صاحب حضرت مولانا فخر اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ, وہ حضرت شیخ ہی رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد تھے. تو حضرت استاد کمرے میں ایک چھوٹا شیشہ لگا ہوا اور شیشے کے نیچے کاغذ کی پرچی پر شیشہ دیکھنے کی دعا لکھی ہوئی, اللہم انت حسن خلقی فحسن خلقی. اے اللہ جس طرح آپ نے میری ظاہری شکل و صورت کو اچھا بنایا, میرے اندر کو بھی اچھا بنا دیا. یہ ظاہری شکلیں یہ سب عارضی ہیں, ان کے پیچھے زیادہ نہیں پڑھنا چاہیے. راستے میں چلیں, اپنی نظروں کی حفاظت کیا کریں. فلسطین سے عرب مہمان تشریف لائے ہوئے تبلیغ جماعت کے مہاجرین میں, وہ خوش سنا رہے ہیں. فرمائے لگے کہ وہاں ہمارے قریب ہی وہاں پر اسرائیل کی بارڈر ہے, وہاں اسرائیل کی فوج ہے, وہاں پر کچھ خواتین بھی فوج کے اندر ہیں, وہاں کی خواتین فوج کے اندر وہ بارڈر کے اوپر, وہ اسرائیل کے بارڈر پر فلسطین کے ساتھ جو بارڈر ہے وہاں پر وہ سرحد کے اوپر کھڑی ہوتی ہے. تو کچھ نوجوان قریب سے بزرگ ہے, وہ نوجوان انہوں نے پوچھا کہ آپ کون ہو؟ کہنے لگے ہم تبلیغ جماعت والے, ہم تبلیغ جماعت والے. وہ عورتیں کہنے لگی تم تبلیغ جماعت والے نہیں ہو, تبلیغ جماعت والے تو عورتوں کو نہیں کہتے, تم تو عورتوں کو دیکھنے والا رہتا ہے, پر میں تم تبلیغ جماعت والے نہیں ہو. یعنی وہ لوگ بھی سمجھتے ہیں کہ باعمل مسلمان کون ہے. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے, اپنی نظروں کی حفاظت ہمارے بزرگ فرمائے لگے آنکھیں پاک ہوں, کان پاک ہوں, دل بھی پاک ہوتا ہے. آنکھوں سے پاک چیز کی طرف دیکھیں, کانوں سے نیک بات سنیں, دل نیک خیالات سے بھرا رہتا ہے. تو اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. ہم آپ حضرات شکر کریں کہ اللہ نے اس اندھیرے کے دور میں اللہ نے ہماری نسبت, اللہ نے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے پیارے دامن سے نصیب فرما دی. اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کا جتنا بھی شکر ادا کریں کم ہے, دائیں بائیں نہ ہو یاد رہا. اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں کبھی کبھی ایک واقعہ سناتا رہتا ہوں. میں پہلے کئی سال تک یہ ریاض شہر ہے, سعودی عرب کا شہر ہے ریاض, وہاں کئی مرتبہ حاضری ہوئی. یہ ریاض شہر یہ نجد کا علاقہ ہے, یہاں سے یمامہ کا میدان 90 یا 100 کلومیٹر کے فاصلے پر. ہم پہلے ایک سفر میں جمعرات کو فجر کی نماز پڑھ کر روانہ ہوئے, تقریباً 1.25 گھنٹہ سفر کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے یمامہ کے میدان میں پہنچا دیا. یہ وہی میدان ہے جہاں آج سے 1400 سال پہلے صحابہ کرام نے اللہ پاک کے پیارے حبیب اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے ناموس, آپ کی عظمت, عقیدہ ختم نبوہ کا تحفظ کرتے ہوئے 1200 صحابہ کرام نے جامع شہادت نوش کیا. سب یہی آرام فرما,
और मिसाइल मकल्ला पकला कमतिया और जलता की 70 बदरी सहाबा इस मैदान में शहीद हुए, 7 सहाबा कुरान सहाबा इस मैदान में शहीद हुए। बहुत बड़ी कुर्बानी रही हमारे रहबरते तबली जमात के बुजुर्ग डॉक्टर खालिद साहब। उन्होंने अजीब बात बताई, फरमाने लगे यहाँ सड़क के लिए खुदाई कर रहे थे, खुदाई के दौरान बाद सहाबा कराम की कब्रें जाहिर हो गई, खुल गई। जब मकामी हजरात ने सहाबा कराम की ज्यारत की, 1400 साल गुजरने के बावजूद सहाबा कराम के जिस्म भी तरोताज़ा, उनके कफन भी तरोताज़ा, जैसे अभी आराम कर रहे हैं। आप हजरात अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें कि अल्लाह ने हमारी नस्बत इन वाली हस्तियों से जोड़ रखी, इन जगत की हस्तियों से। दाएं बाएं ना हो, हम रास्ते में हैं, यह घर नहीं घर पर है, ये हमारे बालों की सफेदी, ये हमारी जिंदगी की आखिरी कलर। और न जाने को बच्चे भी जा रहे, जवान बुढ़े सब जा रहे। कामयाब जाने ये है कि हम अल्लाह मियाँ को खुश कर जाएँ, अल्लाह ताला को राज़ी कर जाएँ। अल्लाह पाक के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी मोहब्बत जो हर मुसलमान के सीने में नक्श है, अल्लाह इस मोहब्बत को अल्लाह ताला आखिरी सांस तक अल्लाह हमारे सीनों में दिल मगाए रखे। सहाबाए किराम अहले बैत की मोहब्बत दिलों में सजाए रखे, और औलियाए किराम रुजवान दीन उनके नक्श कदम पर चलने का जज्बा ये अल्लाह हमारे सीनों में अल्लाह पाक की ज़ात नक्श रखे। इंशाअल्लाह ये मोहब्बतें इंशाअल्लाह दो जहानों में शुरू करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला सबको कबूल फरमाए, अल्लाह ताला बरकतों से भर दे। आमीन आमीन। वो आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। नारे तकबीर।